गिनू चारू वञ चारू त पता तक इतनी महंगाई है असा क्या घेन सकते जूते कपड़े सद घेन भी नहीं सकते अल्लाह का शुक्र राशन का चलो वाली कमा करते घेन गिनने ते जूते कपड़े असा नहीं से घेन सकते ते बस असा सारा सियाला इतने ही बाहरों ही किचन दे विच पाले चलो जरा कट्ठे की आज चुक लै जिन्होंने दिता है ना लकड़ आह भी हाली भी सिन्नी हैगी उन्होंने दे तो दिता चलो भी उन्होंने काम नहीं आता साढ़े काम का आ गया ਉਹਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲੈ ਚੁਣ ਚੁੱਕ ਲੈ ਸਾਰੀ ਚੁੱਕ ਲੈ वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर असां भी ठीक हैं अल्लाह का शुक्र तुसां भी ठीक हो अज तक वीडियो दिखाते पे साढ़े वीडियो को सब्सक्राइब भी कराए लाइक भी कराए शेयर भी कराए सपोर्ट भी कराए जरा कहीं सक मुंड दिते खजी दा लकड़ी हन कहना असा के लकड़ी हन कहना उतनी झाड़ बढ़ गए सर्दी आ गई असा के ये मोटे चा मेरा घर वाके तक भान देना नहीं ना तो आज रोटी पकाओ ए तू पेंदा पे मुंड सिन्हा बुलाए सिन्हा की तरह बले तू रात तक गुजारा करे सुबिया वालों लकड़ी जो नसिया मोल तक घेन ना सकते थे ये घेन कहीं को मन का कर दे अल्हम्दुलिल्लाह ते आज हम को बड़ेंदा खड़े को जी तभी बड़ाई की से आज तक जो दिखे ने भाजी सारे ता बहुत सर्दी आ गई है आज जैसे सारे सर्दी आ गई कुहीड़ आ गए मोटा लकड़ी सा बड़े पे सारे किचन का सारी है ना असा इवें बस सर्दी दे विच ते जरा तो बहुत सर्दी आ गई है हुन असा जरा ये बड़ाई भी नहीं असा बासू बासू सा किचन तो बेला सारे को पैसे हैं खाना बस गरीब बंदे जो कुछ है ओ तक दिखे ने लाठी ए असा हुन सीने सुक्या चाती वेने ऐसा रात बलेसू सवेर भी बलेसू लकड़ी है काना हुन लकड़ी की बहुत तंगी आती ए मुंड कहीं अल्लाह का शुक्र दे दिते ने आखने चलो मोल नाल दा नहीं रह सकते वक्ती पका लो रोटी बस ते अपना कोठिए च वड़ जाओ कोठिए तो सारी कच्ची है तो अगे भी दिखे कमरा सदा कच्चा है दे उंदे चसा बान है पर भा की है बालू हसा भा जरा है ता बार को बले सु जरा है ता रख दे दिखे ने तकवा जरी चीज पकाई से ओ भी दिखे ने ऐसा जरा था अबे गोंगलू पकाए घेना है अल्लाह का शुक्र है अगे शहर हिंदे ओ घेना है किसी आज ये गोंगलू पकाओ रिधो दे जैसे पका दे आज खाओ जरा को अल्लाह का शुक्र है घेना ने जरा को हो दे ओ तक पका दे दिखे ने इहो कुछ पकाई बैठे है बस गरीबी दौर जरा को जियो दे जरा ता सारी वीडियो को सब्सक्राइब भी करा है लाइक भी करा है शेयर भी करा है दे असा जरा गरीब हाँ असा जरा को हाँ जरा भेड़ भाई हो सीता देख सी सारी मदद ए जरा तस भेड़ भाई देख सकते वे सादा कच्चा कमरा है कच्ची चार दीवारी है ते जरा दाइयो किते सी वो तो सर्दी आ गई डाठी असा तक पता होती असा बाहर बने तो वो बस संभालदा जाए वो कच्चा कमरा तो वही लिंबिया ते कुछ कहीं लिंबिया मैं के घर वाले को ले बचाओ तो सर्दी आ गई असा तबारू बने असा जरा मेहनत मजदूरी इतनी पूरी तो नहीं से कर सकते घर का राशन पूरा करने बस सर्दियों के असा कपड़े भी नहीं से गिन सकते अज अस उहे गर्मियां वाले पाई वधे हैं होवन तो गिनू मेरी बेटी छोदी है वधी से उनते असा नहीं से गिन सके असा वो घर दा जरा को कमा दे वो को आटा गिने चाहे सब्जी भी गिने चाहे घर दा वो राशन पूरा थींदे बस अल्लाह दा शुक्र है बल भी देंदा पे अल्लाह से असा खांदे पे है बस जरा अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों
میں بھی ٹھیک ہوں، اللہ تعالیٰ سے فضل کرم سے آپ بھی ٹھیک ہوں گے. جو اس دعا کے ساتھ آپ کو جو ہے میں آج ویڈیو دکھاتا ہوں. ماشاءاللہ جو ہے ہمارا گھر کا راشن بھی ہے گا، سب کچھ ہے گا. سبزی بھی بیگم صاحبہ بنا رہی ہے، جو سبزی بھی نہیں ملتی تھی. تو لکڑ جو ہے آج میں دوسرا دن ہے میں گھر کھڑا ہوں. جو ایک بندے نے کھجی کی لکڑ دی ہے وہ میں اٹھا کے لے آیا ہوں. تو اس نے کہا بھی پیسے مجھے قسط پہ دے دے. تو میں نے کہا چلو حاجی بھی موسم جو ہے بہت وہ ہو گیا ہے، جو بارش والا ہو گیا ہے موسم. تو لکڑی جو ہے وہ ہے نہیں سی گھر، تو وہ اٹھا کے میاں بیوی لے آئے ہیں. تو اس کو آج بالن بن گیا ہے، تو اس کو ہولی ہولی پیسے 500-600 روپیہ ہے گا، ہولی ہولی قسط نال دے دیں گے. چلو بھی حالی تو ساڈا کام بنتا ہے. تو لے آئے اس نے نال دے دیتی ہے لکڑ، وہ بھی لے آئے. تو کیا کریں، جو غریب بندے ہیں گزارا تازہ ہی ہوتا پیا، اللہ کا شکر ہے. تو جو ہوتا پیا دعا برکت نال شکر ہے اور ذات پا کے تو یہ ٹوپی تو اس نے دے دی ہے جدھر میں کام کرتا ہوں. اب سردی آ گئی ہے فل، نہ ہمارے کپڑے ہیں سردی کے، نہ کوئی گڈی ہے گی. تو ہم غریب بندے ہیں، جوتی بھی نہیں لے سکتے. جو یہ بوٹ جو ہے پرانا پھٹا ہوا ہے، تو ہم نے گزارا کرتے پہ ہیں. تو بیگم صاحبہ کے بھی جو ہے کچن جو ہے ہم باہر ہی بیٹھ کے یہ کھانا پکاتے ہیں. سردی آ گئی فل، تو کچن بھی نہیں بنوا سکتے ہم. تو بیگم صاحبہ بھی جو ہے اس کے لیے بھی سردی کے کپڑے نہیں ہیں گے. وہ جو ہے بالکل پرانے کپڑے پاتے ہوئے نے، پہلے والے گرمیاں والے. وہ کہتی ہے جو مجھے بھی کوئی سردی کا سوٹ لے کے دو. میں نے کہا بھی کبھی کماؤیں گے تو بہن بھائی ہمارے کوئی دیکھ رہے ہیں ہماری سپورٹ کریں، جو ہم جو ہے سردیوں کے کپڑے بھی لے سکیں. تو سردی جو ہے چینل کو سپورٹ کریں، شیئر کریں. جو ہمارے لیے کوئی مدد کرے گا تو ہم اس کے لیے بہت دعا مانگیں گے. جو غریب بندے ہیں ہم لے تو کچھ نہیں سکتے. ایک کمرہ ہے گا ہمارا، کچا کمرہ ہے گا، تو ہم ادھر بھی گزارا کریں گے سیالے کو. سردی تو فل آ گئی ہے. تو ہمارے چینل کو جو ہے سپورٹ کرنی ہے. جو اساں باہر دے جرا کو بیٹھے ہیں کچن سردیاں، چلو اساں بیٹھے رہسوں گزارا کر ویسوں دے تبے راشن او بھی اساں گزارا کرے کہن دے سجا جی جرسیاں دے گڈیاں کہن تریہاں دے میرا گھر والا ہے او بڈھڑا بندہ ہے. او آد میں کوٹا گھنا سا کوٹے دے پیسے اسا اتنے بھار نہیں سے گھر والا نے بڈھڑا بندہ ہے. اندی نہ جرسی ہے، نہ بوٹ ہے، نہ جرہدا، نہ میری بیٹی دی جرسی دے بوٹ، نہ میرے، نہ سگل سمجھو گرمیاں دے پاتی دے سردیاں دا سا گھن بھی نہیں سے سکتے. کہنے سارے کپڑے موٹے ہیں کنا سا یہ گرمیاں دے پاتی ودیا ہے جا سردیاں دے سارے کول ہوون دا سا گھنو چاروں تے پتہ تک اتنی مہنگائی ہے. اسا کیا گھن سکتے، جوتے کپڑے سردیاں دے گھن بھی نہیں سے سکتے. اللہ دا شکر راشن دا چلو والی کما کرتے گھن گھنے تے جوتے کپڑے اسا نہیں سے گھن سکتے. تے بس اسا سارا سیالا اتنے ہی باہر ہی کچن دے وچ پالے. چلو جرا کوئی بہن بھائی ہوتی ساڈے ویڈیو کو سبسکرائب بھی کرا ہے، لائک بھی کرا ہے، شیئر بھی کرا ہے، سپورٹ بھی کرا ہے. شام دا ویلا سیندا پہ ہن سارے بھیڑی بھائی رال دے ساڈی مدد کرے سن. تے انہاں واسطے کتے سارا واسطے دعا کرے سوں اور اسا انہاں واسطے سارے دعا کرے سوں رال دے تریہ دے ساڈی جرہ تے اج دی ویڈیو تک دکھا چکے ہیں. دے فجر نویں سمیں دے خدا حافظ.